यसु मसीह के बाबर के जलाली और पुरफज़ल नाम में आप सबको की सलामती हो। आइए मेरे अज़ीज़ों, आज मुक़द्दस कलाम में से अपनी तरबियत के लिए हम बाप अब्राहम की ज़िंदगी में या अब्राहम या हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में कुछ गौर करते हैं। बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक अब्राहम की ज़िंदगी में बहुत सारी आज़माइशें आईं। खुदा ने उनको जब बुलाया, जब उनको कॉल किया गया, पैदाइश की किताब उसका 12वां बाब और उसकी पहली 4 आयत, खुदा उनके कलाम में लिखा हुआ कि खुदा ने अब्राहम से कहा, अपने मुल्क, अपने रिश्तेदारों और अपने बाप के घर से निकल जाना है अपने, और उस जगह जाना है जो मैं तुझे दिखाऊँगा, और मैं तुझे एक अज़ीम कौम बनाऊँगा, तुझे बरकत दूँगा, तेरे नाम के सबब से बहुत सी कौमें बरकत पाएँगी। ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान था, ये एक बहुत बड़ी आज़माइश थी, ये एक बहुत बड़ी टेम्पटेशन थी जो अब्राहम की ज़िंदगी में आई। चूँकि वो उस वक़्त अब्राम था और खुदा ने उससे डिमांड किया कि तूने अपने घर को छोड़ देना है, अपने बाप को, अपने रिश्तेदारों को, नातेदारों को, अपने मुल्क को छोड़ देना है। और ये एक बड़ी आज़माइश थी, क्योंकि अपने बाप के घर को छोड़ना, अपने मुल्क को छोड़ना और एक ऐसी जगह पे चले जाना जिसके बारे में हम जानते नहीं हैं। खुदा ने अब्राहम से कहा कि तूने उस जगह पे जाना है जिसका मैं तुझे दिखाऊँगा, और अपने आराम को छोड़ना एक मुश्किल बात थी अब्राहम के लिए। यहाँ से अब्राहम का जो है वो सफ़र शुरू हो जाता है। और पैदाइश की किताब 11वें बाब की 31वीं आयत को जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि कसदियों के ऊर से, और इसको इंग्लिश में जब देखा जाए तो वहाँ पे लिखा है ऊर ऑफ द कैल्दीन्स, और ये मौजूदा इराक का इलाका है। और आज अगर आज के दौर में इस जगह को देखा जाए तो ये इराक के शहर नसीरिया के करीब ये जगह बनती है। नंबर 2, हारान का ज़िक्र आया है इस हवाले में, और ये मौजूदा टर्की या सीरिया का इलाका बनता है। और तीसरा नंबर पे कनान, जिसका खुदा ने उसे कहा था कि मैं तुझे वो जगह दूंगा। और बाइबल के मुताबिक बारहवीं बाब की 5वीं आयत के अंदर इस जगह का ज़िक्र मिलता है कि तूने कहाँ चला जाना है, उस जगह पे चला जाना है, और ये मौजूदा इसराइल और फ़लस्तीन का हिस्सा है। चौथी, मिस्र का हमें इस जगह पे ज़िक्र मिलता है पैदाइश की किताब 12वें बाब के अंदर। जब आप इसको 10वीं आयत से 20वीं आयत तक पढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको मिस्र का ज़िक्र भी मिल जाएगा। ये सफ़र मेरे अज़ीज़ों अब्राहम के लिए इतना बड़ा क्यों था? वजह ये थी कि उस वक़्त लोग अपनी ज़मीन, रिश्तेदारों को छोड़ना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि उनकी पूरी ज़िंदगी का दारोमदार उस जगह से, अपने मुल्क से, अपने इलाके से, और वहीं पे वो खेती-बाड़ी, अपना बिज़नेस करते थे। इसलिए उनको उस जगह से दूसरी जगह पे जाना एक उनके लिए मुश्किल मरहला होता था। अब्राहम को बिल्कुल नहीं पता था कि वो कहाँ जा रहा है, और उसका वहाँ पे जाने का मकसद क्या है। लेकिन उन्होंने सिर्फ़ खुदा पर भरोसा रखा, क्योंकि खुदा उसके साथ-साथ था, और खुदा ने कहा मैं तेरी हर जगह पे साथ रहूँगा। इब्रानियों का ख़त और उसका 11वां बाब 8वीं आयत में पढ़ें तो ईमान के ज़रिए अब्राहम खुदा के करीब होता गया। और वहाँ पे हमें मिलता है कि ईमान के ज़रिए अब्राहम ने हुक्म माना, और ये उसके लिए रास्तबाज़ी गिना गया, और खुदा के वो ज़्यादा करीब होता गया। अब्राहम की जो आज़माइशें हैं उसमें ये एक बड़ी आज़माइश थी। अब्राहम की पहली आज़माइश से आज के ईमानदार क्या सीख सकते हैं? और आज के ईमानदार या मेरे लिए इस आज़माइश से या इस इम्तिहान से मेरे लिए क्या सबक निकलता है? अब्राहम का ये इम्तिहान सिर्फ़ उनका एक शख़्सी सफ़र नहीं था, बल्कि एक मिसाल भी है जो हर ईमानदार के लिए आज बहुत गहरा मायना रखता है। और इस कहानी से, इस सफ़र से, इस आज़माइश से हमें बहुत से सबक मिलते हैं। और इसमें जो मैं इसको जब चेक कर रहा था तो इसमें जो पहला सबक निकला वो खुदा पर भरोसा रखना है। रास्ता जैसा भी हो, मंज़िल चाहे जितनी मर्ज़ी कठिन हो, सफ़र चाहे जितना मर्ज़ी तवील हो, लेकिन हमें खुदा पर भरोसा रखना। और खुदा ने अब्राहम से कहा था कि मैं हर वक्त तेरे साथ रहूँगा, मैं हर वक्त तुझे संभालूँगा, तुझे परेशानी नहीं होगी। और इसका हमें बाइबल के अंदर से ही क्लू मिलता है, खुदा उसके साथ साथ रहा, और अब्राहम को खुदा ने बहुत ज़्यादा सरफराज किया। किसी जगह पे वो परेशान नहीं हुआ। बेशक टेम्पटेशंस आती हैं, अप्स एंड डाउन्स आते हैं, लेकिन जिन लोगों का तवक्कल, भरोसा खुदा पर रहता है, वो कभी भी परेशान नहीं होते। अब्राहम को बिल्कुल नहीं पता था कि वो कहाँ जा रहा है, लेकिन फिर भी उसने उसका भरोसा चूँकि खुदा पर था, और खुदा उसके साथ साथ था, इसलिए उसका सफ़र मुबारक होता गया। आज भी जब खुदा किसी को किसी नए रास्ते पर चलने के लिए बुलाता है तो आज के ईमानदार डर जाते हैं, मगर ईमान का मतलब खुदा की रहनुमाई पर मुकम्मल तौर पर भरोसा और यकीन रखना है। दूसरी आजमाइश जो हमें बाइबल के अंदर मिलती है वो है अपनी पसंद की चीज़ों को, अपनी फेवरेट या मोस्ट फेवरेट चीज़ों को खुदा के लिए सेक्रीफाइस करना।
ابراہیم کو اپنا وطن، نمبر ایک ابراہیم کو اپنا وطن چھوڑنا پڑا، نمبر دو ابراہیم کو اپنے رشتہ داروں کو، ریلیٹیوز کو چھوڑنا پڑا، نمبر تین اس کو اپنے باپ کا گھر چھوڑنا پڑا، اور یہ خاص چیزیں تھیں جو خدا نے ڈیمانڈ کی۔ ابراہیم عذر پیش کر سکتا تھا کہ خداوند میرا تو ان چیزوں کے سے علاوہ اور کوئی میں کیسے سیکریفائس کروں گا، میں کیسے جیوں گا، اور میرا گزارا نہیں ہے، میں تو نہیں چھوڑ کے جا سکتا۔ اس نے کوئی عذر پیش نہیں کیا، کوئی وجہ، کوئی ریزن پیش نہیں کی، اور وہ خدا پر بھروسہ رکھتا تھا اور خدا کے ساتھ ساتھ چلتا تھا۔ اس نے خدا کی آواز پر لبیک کیا، اس نے خدا کی آواز پر جو میسج خدا نے اسے دیا تھا، ابراہیم نے اس کو فالو کیا۔ آج بھی اگر خدا ہمیں کسی چیز کو چھوڑنے کا حکم دے، چاہے وہ کوئی عادت ہو، غلط رشتہ ہو، یا دنیا کی کوئی چیز ہو، ہمیں یا آج کے ایمانداروں کو اوبیڈینسی دکھانی پڑے گی، ہمیں فرما برداری اور تابع داری دکھانی پڑے گی، تب ہی ہمیں ابراہیم جیسی برکتیں ملے گی۔ ابراہیم نے اپنا وطن چھوڑا، یہ اس کے لیے کوئی عام بات نہیں تھی، اور جب میں اس کو چیک کر رہا تھا، ایک جگہ سے جس جگہ سے اس نے نکلنا تھا، دوسری جگہ جس جگہ پہ خدا نے اسے کہا تھا، یہ آلموسٹ 900 سے 1000 کلومیٹر کا سفر بنتا ہے۔ اگر میں غلط نہیں ہوں، ہسٹری جب میں اس کو چیک کر رہا تھا تو یہ آلموسٹ 1000 کے کلومیٹر کے قریب یہ سفر بنتا ہے، جو کہ انہوں نے پیدل یا اونٹوں پہ یا جانوروں پہ سفر کرنا تھا۔ آج تو اگر جہاز پہ جاتے ہیں تو غالباً یہ 1 گھنٹے کا سفر، گھنٹے کا سفر بنے گا، گاڑی پہ جائیں گے تو یہ 8-10 گھنٹے یا اس سے کم یا اس سے زیادہ ہو سکتا ہے یہ سفر۔ لیکن میرے عزیزوں، اس وقت یہ سفر انہوں نے اگر پیدل طے کیا ہو تو آپ ذرا امیجن کریں کہ یہ سفر کتنے ہفتوں کا یا کتنے مہینوں کا ہو سکتا ہے، اور یہ ایک لمبا سفر تھا، یہ ایک طویل سفر تھا، طویل مدت کا سفر تھا، جو ابراہیم نے اور اس کے ساتھ کے لوگوں نے، اس کی بیوی نے، اس کے نوکروں چاکروں نے، اور اس وقت چونکہ ابراہیم نے یا ابرام نے بہت کچھ جمع کر رکھا تھا، تو اس کے لیے مشکل تھا۔ اس وقت تو کوئی ٹرک نہیں ہوں گے، نہ ایسی کوئی ٹرین ہوگی، نہ جہاز ہوں گے، کیسے انہوں نے ایک جگہ سے دوسری جگہ یہ شفل کیا ہوگا، سفر کیا ہوگا۔ میرے عزیزوں، جب میں اس کو چیک کر رہا تھا تو یہ آلموسٹ 900 سے 1000 کلومیٹر کا سفر ہے، اور یہ ایک لمبا طویل سفر تھا۔ آپ سوچیں ذرا کہ اتنی بھیڑ بکریاں، جانور، مویشی، اپنے نوکر چاکر کیسے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ، کیا آسان تھا؟ اس دوران بارشیں آئی ہوں گی، آندھیاں طوفان اور کئی حالات آئے ہوں گے، لیکن ابراہیم خدا پر بھروسہ رکھتا تھا۔ اس کو پتہ تھا کہ جس نے مجھے بلایا ہے وہ مجھے کبھی بھی لیٹ ڈاؤن، مجھے کبھی بھی گرنے نہیں دے گا، مجھے ہمیشہ میرے ساتھ ساتھ رہے گا۔ کبھی بھی آج کے ایمانداروں، آپ کو خدا جب کال کرتا ہے تو خدا کے لیے اپنا پیش کرنے سے کبھی بھی گریز نہ کریں۔ تیسری چیز ہمیں اس میں ملتی ہے، خدا کی مرضی انسانی منصوبوں سے بڑھ کر ہے اور بہتر ہے۔ ابراہیم نے اپنا ایک پلان سیٹ کیا ہوگا، اس نے اپنا ایک گول سیٹ کیا ہوگا، میں نے یہ کرنا ہے، لیکن خدا کا منصوبہ ابراہیم کے لیے کچھ اور تھا۔ اور آج بھی ہم سوچتے ہیں کہ ہماری مرضی بہترین ہے، مگر خدا کی مرضی اس سے بھی زیادہ بڑھ کر ہے۔ مثال 19:21 میں لکھا ہوا کہ خدا کے ارادے انسان کے ارادوں سے بڑھ کر ہیں، اور خدا چاہتا ہے کہ خدا نے ہمارے لیے چونکہ زبردست منصوبے بنائے ہوئے ہیں، اس لیے خدا چاہتا ہے کہ ہمارے منصوبے جو ہیں وہ ہمیں ڈسٹرب نہ کریں یا ڈسٹروائے نہ کریں۔ اس لیے خدا کے جو منصوبے ہیں ان کو فالو کرنے کے لیے اپنا آپ پیش کریں، تاکہ خدا ہمیں وقت پر سرفراز کرے۔ ابراہیم کو ایک عظیم قوم کا باپ بنانے کا وعدہ تبھی پورا ہوا جب ابراہیم نے ایمان اور تابعداری اور فرمان برداری دکھائی۔ آج بھی اگر آج کے ایماندار یہ چاہتے ہیں کہ وہ سرفراز کیے جائیں باپ ابراہیم کی طرح، تو ہمیں یا ان تمام ایمانداروں کو یہ چاہیے کہ وہ خدا پر بھروسہ رکھیں۔ اور کلام مقدس میں لکھا، لعنت اس شخص پر جو انسان کے ہاتھ پر تکیہ کرتا ہے، جو یہ سمجھتا ہے کہ یا اپنی سوچ پر تکیہ کرتا ہے کہ میں اپنی محنت سے، اپنی اسٹرگل سے سب کچھ کر لوں گا۔ اور ڈیوٹرونومی اگر اس کا 28واں باب اور اس کی پہلی 2 آیات کو پڑھیں تو وہاں پہ لکھا ہے، خدا ان سب کو برکت دیتا ہے جو اس کے حکموں پر چلتے ہیں۔ تو ہر ایماندار کی زندگی کا ایک سفر ہوتا ہے، اور ہر ایماندار کی زندگی کا یہ سفر اسے خدا کی طرف لے کے جاتا ہے۔ یہ سفر مشکل ہو سکتا ہے، اس میں بہت سی آزمائشیں ہو سکتی ہیں، اور اس کے اندر بہت ساری ٹیمپٹیشنز ہو سکتی ہیں، مگر یہ ساری چیزیں آپ کو خدا کے قریب لے کے جاتی ہیں۔ جس طرح ابراہیم کی زندگی پر ہم غور کرتے ہیں کہ اس کی زندگی میں آزمائشیں ہیں، اور یہ آزمائشوں سے خدا کے اور زیادہ قریب لے کے چلے گئیں۔ اور زبور 32 اس کی 8ویں آیت میں لکھا، میں تجھے وہ راستہ دکھاؤں گا جو تیرے لیے بہترین ہوگا، اور میں تجھے مشورہ دوں گا اور تیری کیا کروں گا، رہنمائی کروں گا۔ خدا کے بھروسوں، خدا کے پلان جو خدا نے ہمارے لیے سیٹ کیا، اس پر مکمل بھروسہ رکھیں۔
اس ساری کہانی سے، ساری آزمائش سے جو ابراہیم کی زندگی میں آئی، اس سے آج کے ایمانداروں کو کیا سبق ملتا ہے؟ آج کے ابراہیم جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، آج کے ابراہیم جن پر یہ آزمائشیں آئی ہیں، یا جو کال کیے گئے ہیں، ان کی زندگی میں یہ اس سے وہ کیا سبق لیتے ہیں؟ خدا کی آواز سنیں اور اس پر عمل کریں، تو خدا ہمیں ان جگہوں تک لے جائے گا جو کبھی آپ نے سوچی بھی نہیں ہوں گی۔ ایمان کا اصل مطلب ہے چلنا، بنا دیکھے، بنا سمجھے، صرف بھروسے کے ساتھ۔ خداوند آپ کو برکت دے۔